वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अरशाद। पिछले चंद रोज़ से जो एक फेक न्यूज़ का चर्चा चल रहा है, जिसके ऊपर तलबा जो है वो एहतजाज भी कर रहे हैं, पुलिस ने उनको अरेस्ट भी किया। उसके बाद हमेशा की तरह जो ज़ाहिर बात है, अदालतों से उन बच्चों को रिलीज़ कर दिया गया। ना सिर्फ उनको रिलीज़ किया गया बल्कि मुकदमा ही डिस्चार्ज कर दिया गया। यानी कि मुकदमा डिस्चार्ज करने का मकसद कि इस तरह का कोई प्रोटेस्ट या कोई वाक़या, कोई इंसिडेंट बच्चों ने किया ही नहीं। बच्चे किसी भी किस्म की किसी भी वारदात में जो है वो मुलव्वस ही नहीं पाए गए, लिहाजा जो मुकदमा है उसको डिस्चार्ज कर दिया गया। ये खैर पाकिस्तान में एक तारीख चलती आ रही है कि हमारे बहुत सारे सहूलतकार जो हैं वो किसी न किसी शक्ल में बलवाइयों के या फसाद बर्पा करने वालों के हमेशा साथ रहते हैं। और मैं तहरीक इंतशार की अगर बात करूं तो उनको तो खैर बहुत ज़्यादा आउट ऑफ द वे जाके अदालतों में जो है वो रिलीफ मिलता हमने देखा है इस पाकिस्तान की तारीख में। यानी कि इस पाकिस्तान की तारीख में उस अदालत का हमने ये फैसला भी देखा कि फैसले को पीछे जाके यानी कि उसको रिवर्स कर दिया गया उसी डेट के ऊपर। तो अदलिया से ज़ाहिरी बात है, हमें तो कोई इस तरह की बात नहीं है कि वो इस तरह का फैसला करे या वो रियासत जल रही है, रियासत मर रही है, उनको इससे कोई गर्ज नहीं है। उन्होंने अपना जो है वो ज़ाती नुक्ता नज़र जो रखना है, ज़ाती मफादात देखने हैं, ज़ाती ख्वाहिशात देखनी है। बच्चों को बरी कर दिया, बहुत अच्छी बात है जी। लेकिन इस तमाम तर इवेंट में हम लोग भी गुफ्तगू कर रहे थे सोशल मीडिया पे। इवन सूबाई गवर्नमेंट ने इस इशू को उठाया कि जी ये एक प्लांटेड खबर थी, लड़कों को यानी कि तलबा को उकसाया गया एहतजाज के ऊपर, कोई ऐसा वाक़या ही नहीं हुआ था। उसके बाद भी जो स्टूडेंट्स हैं वो एहतजाज करते रहे। सब कुछ चल रहा है, FIRs भी गवर्नमेंट ने दे दी, पुलिस की मुद्दत में भी हो गई। लेकिन पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान। वो सवालिया निशान क्या है? पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस अभी तक कहां पे खड़ा है? ये वीडियो देखें सबसे पहले। इस वीडियो में तलबा व तालबात पंजाब कॉलेज के अंदर यानी कि अपनी ही बिल्डिंग की तोड़ फोड़ कर रहे हैं। इसके अलावा भी तलबा ने बहुत ज्यादा जो है वो तोड़ फोड़ की, आग वगैरह भी लगा दी। इस वीडियो में आपने देखा होगा कि वो बिल्डिंग के अंदर तोड़ फोड़ कर रहे हैं। उसके बाद जो कॉलेज की बसें बाहर खड़ी हैं उनको भी उन्होंने निशाना बनाया। अभी तक पंजाब कॉलेज ने इसके ऊपर क्या एक्शन लिया इनफरादी तौर पे? वो बिल्डिंग पंजाब गवर्नमेंट की मलकियत थी, उसके अंदर जो अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया वो पंजाब गवर्नमेंट की पंजाब कॉलेज की मलकियत थी, बसें पंजाब कॉलेज की मलकियत थी। और बहुत सारी वीडियोस में हमने देखा कि जो तलबा है वो सामान उठा के जो है वो बाहर ले गया, कंप्यूटर्स वगैरह हमने देखे। अभी तक पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की तरफ से कोई एक सिंगल एक्शन हमें नजर नहीं आया। यानी कि पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का इतना नुकसान कर दिया और बकायदा यानी कि अब तशहीर चल रही है कि इसमें कोई आउटसाइडर भी शामिल थे। आपने अभी तक अपने तलबा के खिलाफ क्या एक्शन लिया?
جو آپ کے جو کالج کے اندر املاک کو نقصان پہنچایا گیا اس کی ایف آئی آر کسی کے اوپر ہوئی؟ دوسرا سوال، کیا کسی بھی طلبہ کو اس طرح کے پرتشدد جو ہے مظاہرہ کرنے پر، پرتشدد احتجاج کرنے پر، کتنے طلباء کو جو کالج سے ارسٹیگیٹ کیا گیا، کتنے طلبہ و طلبات کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگائی گئی؟ اب یہ ویڈیوز بھی آ رہی ہیں، وہ جو ٹک ٹاک بنا رہی تھی بچیاں، وہ کہہ رہی ہیں جی ہم سے غلطی ہو گئی. ان کی ایک غلطی، یا وہ دانستہ یا غیر دانستہ، اس کے پیچھے کیا حقائق ہیں وہ بڑی لمبی ڈیبیٹ ہے، اس پہ بھی بعد میں بات کر لیں گے. لیکن آج میرا سنگل پوائنٹ ایجنڈا یہ ہے، میرا سوال یہ ہے کہ پنجاب گروپ آف کالجز نے ابھی تک کوئی ایک ایف آئی آر درج کیوں نہیں کروائی؟ ان کا اتنا نقصان ہو گیا، ان کی بلڈنگز کو تباہ کر دیا گیا، بسوں کو ان کے نقصان پہنچا دیا گیا، لیکن جو ان کی انتظامیہ وہ بالکل سکون سے بیٹھی ہے. کیوں سکون سے بیٹھی ہے؟ کیا پھر ہم لوگ یہ سمجھیں کہ یہ ان کی آشیرواد سے ہی سب کچھ ہو رہا تھا کہ آپ توڑ دو، جلا دو، گرا دو، بسیں توڑ دو، آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا؟ یا گورنمنٹ جانے اور عوام جانے، آپ کا اس میں کوئی جو ہے وہ کردار نہیں ہے؟ یہ جو طلبہ سرعام آپ کے کالج کے اندر توڑ پھوڑ کر رہے تھے، آپ نے پولیس کو اندر کیوں انگیج نہیں کیا؟ آپ کے پرائیویٹ گارڈ جو ہوتے ہیں انہوں نے ان طلبہ کو اندر آ کے کیوں نہیں روکا؟ کالج کی املاک کو نقصان پہنچاتے ہوئے انہوں نے کیوں نہیں روکا؟ آپ نے پولیس کال کر کے اندر اپنی کالج کی بلڈنگز کو کیوں محفوظ نہیں بنایا؟ کتنی دیر تک یہ طلبہ و طالبات کالج کے اندر پروٹیسٹ کرتے رہے، آپ کے املاک کو نقصان پہنچاتے رہے، پوری بلڈنگ تہس نہس کر دی، گاڑیوں کے شیشے توڑ دیے، لیکن آپ کے کان پہ جوں تک نہیں رینگی؟ آخر کیوں؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جس کا جواب ہمیں پنجاب گروپ آف کالجز سے چاہیے. کیا میاں عامر صاحب بیہائنڈ دا سین کسی کی مدد کر رہے ہیں؟ کیونکہ پیسے کی تو ان کے پاس بھرمار ہے، یہ جتنا نقصان مالی طور پہ ہوا ہے یہ تو ان کے لیے کوئی اتنی وقت نہیں رکھتا. چلیں وقت نہیں رکھتا، اگر ایک ذی شعور بندہ دیکھے تو اس کے کالج کی بدنامی ہو گئی لیکن اس کو شرم نہیں آئی، اس کی غیرت نہیں جاگی، یا پھر وہ اتنا پیسے کے لبادے میں اڑا ہوا ہے کہ اس کی غیرت بھی مر گئی ہے. آخر کیوں پنجاب گروپ آف کالجز جو ہے اس بات کے اوپر خاموش ہے؟ طلبہ و طلبات پرتشدد مظاہرے کر رہے ہیں، ان کو ڈر خوف ہی نہیں ہے. حالانکہ ہم نے یہ دیکھا ہے، ہم بھی کالجز میں گئے ہیں، ہم بھی یونیورسٹیوں میں گئے ہیں، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کالج کے نوٹس بورڈ پہ ایک نوٹس بورڈ اگر چسپا ہو جائے تو طلبہ کو پریشانی لاحق ہو جاتی تھی کہ یار ہمارا کیا بنے گا. پرائیویٹ کالج تو منمانیاں کرتے ہیں، ایک سنگل نوٹس لگاتے ہیں اور بندہ فارغ. لیکن یہاں پہ کچھ بھی نہیں، یہاں پہ سب امن ہے، سب شانتی ہے. یا پھر ہم برملا اس بات پہ آ جائیں کہ آپ بھی اس سارے منصوبے کا حصہ ہیں، آپ بھی اس منصوبے کے ان کرداروں میں سے ایک کردار ہیں جو کہ اس سب کام کو ابھارنے والے ہیں. پنجاب حکومت کو بھی اس پہ سوال اٹھانا چاہیے. ہمارے جو سوشل میڈیا پہ دوست احباب بیٹھے ان کو بھی اس سوال کو اٹھانا چاہیے کہ آخر پنجاب گروپ آف کالجز کی خاموشی کیوں؟ میں امید کرتا ہوں کہ ہمیں اس سوال کا ضرور جواب ملے گا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.